بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ٹھاک ہوں گے. بہت ساری دعائیں آپ کے لیے. آپ ہمیشہ خوش رہیں, شاد رہیں, آباد رہیں اپنے گھروں میں, آمین. آج ہم اپنی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں بہت ہی خوبصورت, بہت ہی زبردست ان ڈور ڈیکوریشن گارڈن کے ڈیزائنس لے کے آئے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں مختلف سٹائلز میں, مختلف کلرز میں, مختلف ڈیزائننگ میں آپ کو بہت سے ڈور نظر آئیں گے. آپ دیکھ سکتے ہیں جب ہم گارڈن میں جاتے ہیں تو مین گیٹ پہ ایسے ڈیزائنس ڈیکوریشن ڈور کیے جاتے ہیں کہ بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں, بہت ہی زبردست لگتے ہیں. گراؤنڈ میں جانے کے لیے بہت خوبصورت لگتے ہیں, بچے بہت خوشی خوشی جاتے ہیں گراؤنڈ میں, گارڈن میں یہ دیکھیں کتنے پیارے خوبصورت انہوں نے ڈیکوریٹ کیا ہوا ہے. یہ دیکھیں کتنے خوبصورت ہے, کتنے زبردست ہے. بہت ہی خوبصورت ہے, بہت ہی زبردست ہے. جیسے ہم اپنے گھروں کے آگے چھوٹا سا گارڈن بنا لیتے ہیں باہر سڑک کراس کر کے دروازے کے سامنے دروازہ لگایا ہوتا ہے نا, تو ویسے ہی یہ اس کو ڈیکوریٹ کیا ہوا ہے. آپ کسی بھی پارک میں جاتے ہیں وہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایسے انہوں نے ڈور کو ڈیکوریٹ کیا ہوتا ہے, بیلز وغیرہ لگا کے, بہت ہی خوب فلاورز وغیرہ لگا کے بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں, بچے بہت خوش ہو جاتے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پارک کی کون سی رویش ہوتی ہے نا, سڑک جسے کہتے ہیں, اس پہ انہوں نے ڈیکوریٹ کیا ہوا. یہ دیکھیں کتنے خوبصورت, یہ دیکھیں یہ ڈور لگا ہوا ہے انہیں آگے کراسنگ کے لیے جانے کے لیے. یہ دیکھیں کتنے خوبصورت لگ رہے ہیں, بہت ہی زبردست ہے, بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں. ماحول بہت خوبصورت ہو جاتا ہے, ہوا صاف ستھری ہو جاتی ہے, سبزہ ہی سبزہ ہوتا ہے, بہت خوبصورت لگتے ہیں. ماحول کو خوبصورت بنانے کے لیے ایسے ہی انتظامات کرنے چاہیے, بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں, ماحول اچھا ہو جاتا ہے. یہ دیکھیں کتنے خوبصورت ہیں, بہت ہی زبردست ہے. ویڈیو کو دیکھتے جائیں, انجوائے کرتے جائیں. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریے گا, سبسکرائب کریے گا, بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کریے گا تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.